अच्छा जी, आज मैं अपने देखने वालों के लिए एक न्यू वीडियो लेके आई हूँ और बड़े ही अफसोस की बात है कि हमने इबादत को इबादत ही नहीं समझा। हमने इबादत को भी तमाशा बना लिया है। इतना तो आप सबको पता है कि इस्लाम के रुकन हैं 5। जिसको पता है कि इस्लाम के रुकन 5 हैं, ये तो मैंने बता दिया कि 5 रुकन हैं। आपने मुझे कमेंट में बताना है कि इस्लाम के 5 रुकन वो कौन कौन से हैं। आज 5 रुकन इस्लाम के जो 5 रुकन हैं उनमें से एक रुकन पे मैं बात करूंगी और बहुत ही दुख के साथ करूंगी। आपने वीडियो को पूरी को वॉच करना है और आपने बताना है कि क्या ये जो लोग कर रहे हैं ये सही है या कि गलत है, या शिरक कर रहे हैं, या ये अल्लाह ताला की नाराज़गी को ख़रीद रहे हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी लोग मेरी वीडियो को देखते हैं, अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, मेरा साथ देते हैं, अल्लाह पाक उन सबको ढेरों खुशियाँ अता फरमाए। अल्लाह सब उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और लंबी ज़िंदगी दे और अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम। आज का टॉपिक है मेरा हज। हज पे बात करूँगी। हज इस्लाम का 5वां रुकन है जो कि अल्लाह ताला ने मालदार लोगों पे, यानी कि जो लोग साहिब हैसियत हैं, जिनके पास इतना माल है कि वो हज कर सकते हैं या उम्रा करके आ सकते हैं, उनके पास इतने पैसे हैं कि वो आने जाने का सफ़र वो तय कर सकें और वहाँ पर उम्रा कर सकें। ठीक है, उम्रा या हज, इस टॉपिक पे आज का मेरा मौजू है। यही टॉपिक, उम्रा करना या हज करना, अल्लाह ताला का घर देखने जाना। अब आप देखिए कि जब हम किसी रिश्तेदार की तरफ जाते हैं तो तब भी हमारा ख़र्चा तो होता है ना, बेशक कम होता है, लेकिन होता तो है। कहीं जाने के लिए, शादी पे जाने के लिए या किसी भी तकरीब में जाने के लिए रिश्तेदारों में, या तकरीब के अलावा अगर हम वैसे भी जाएं तो ख़र्चा तो हम फिर भी करते हैं। ठीक है, हम खर्चा करके जाते हैं, अपने आप पे भी करते हैं, और जब जिस घर जाना होता है उनके लिए भी हमें कुछ लेकर जाना पड़ता है। ठीक है, तो इसी तरह जब हम अल्लाह के घर जाते हैं, अल्लाह ताला हमें बुलाते हैं, तो फिर हम जाते हैं उम्रा करने के लिए या हज करने के लिए। ठीक है, तो हमें किस तरह जाना चाहिए और मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी कि लोग किस तरह जा रहे हैं। बल्कि आज की वीडियो तो मेरी मुख्तसर है, इसी टॉपिक पे मैं एक थोड़ी सी लॉन्ग वीडियो बनाऊंगी कि जो आप पूरी वीडियो को सुनना और मुझे कमेंट करके बताना। चीज़ तो ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि हलाकत है या बर्बादी है उन लोगों के लिए कि जो लोग अमल का दिखावा करते हैं, जो रियाकारी करते हैं, उनका अमल तबाह बर्बाद हो जाता है, उनके लिए वो बर्बाद हो जाता है, उनका अमल वो किसी खाते में भी नहीं आता। हम नमाज़ पढ़ें दिखावा करके तो वो शिरक है, हम सदका करें दिखावा करके तो वो भी शिरक है, हम रोज़ा रखें दिखावे के लिए तो वो भी क्या है, शिरक। कोई भी हम नेक अमल करें जिसका दिखावा करें, रियाकारी करें, वो अल्लाह ताला कहता है कि तुमने इसका दिखावा कर दिया, तुम्हारा मकसद पूरा हो गया है, लेकिन मुझे ये तुम्हारा अमल नहीं चाहिए। अल्लाह ताला को तो वो अमल चाहिए जो कि हमने पूरे अपने सच्चे दिल से सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए किया हो। अल्लाह को तो वो चाहिए ना। अल्लाह कहता है कि जो तुमने दिखावा करना था दिखावा कर लिया है, तुम्हें अगर मेरे से सिला चाहिए होता तो तुम मेरे लिए करते, मेरे लिए दिखावा ना करते। लेकिन आजकल क्या है, लोग नमाज़ पढ़ रहे हैं दिखावा कर रहे हैं, रोज़ा रख रहे हैं दिखावा कर रहे हैं, सदका कर रहे हैं, अल्लाह माफ़ करे, सदका कर रहे हैं तो वो भी दिखावा कर रहे हैं ताकि लोग देखें कि हम ये देखो हम कितने सखी हैं, हम ये दिखावा कर रहे हैं। कुछ तो टिकटॉकर और यूट्यूबर ऐसी औरतें हैं, ऐसे मर्द हैं कि जिन्होंने बेहयाई करके पैसा कमाया होता है। पहली चीज़ तो यहाँ से ये देख लें आप कि बेहयाई करके जो भी पैसा कमाया गया हो वो पैसा हराम है, वो हलाल है ही नहीं है, वो अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल है ही नहीं है। अल्लाह ताला को तो चाहिए खून पसीने की कमाई। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम खून पसीने की कमाई का 1 रुपया भी मेरे रास्ते में दो तो वो मुझे पसंद है। सुबहान अल्लाह। लेकिन हराम की कमाई का पैसा चाहे तुम लाखों दो, करोड़ों दो, जितना भी करो, हज़ारों की सूरत में दो, अल्लाह ताला को नहीं चाहिए। जो लोग बीवियाँ दिखा के अपनी पैसा इकट्ठा करते हैं सोशल मीडिया से और फिर वो जा रहे हैं उम्रा करने के लिए, और वहाँ पर जाके भी उम्रा करने के दौरान भी वीडियो बनाते हैं सोशल मीडिया पे, वो भी डाल देते हैं, तो इनका ध्यान, इनकी तवज्जो कहाँ है अल्लाह की तरफ। ये तो हर चीज़ को ही दिखावा करने लगे हैं, हर चीज़ दिखावा, हर चीज़ दिखावा, हर चीज़ दिखावा। ऐसे लोगों का हज उम्रा अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल नहीं है। पहली चीज़ तो पैसा हराम का होता है, दूसरी चीज़ वो दिखावा। वो दिखावा तो हो जाता है क्योंकि इनका जो मकसद है वो दिखावा करना ही है, दिखावा तो हो गया, लेकिन उसका अजर या सिला वो नहीं मिलता। अल्लाह ताला ने जब कुरान में फरमा दिया है कि जो दिखावा करके नमाज़ पढ़ते हैं, जो दिखावा करके ज़कात देते हैं, जो सदका करते हैं, जो रोज़ा रखते हैं, उन्होंने समझो अपना अमल बर्बाद कर दिया। अब इससे बड़ी और गारंटी क्या हो सकती है कि हम कहें, लोग अक्सर कहते हैं कि वो तो अल्लाह ताला की ज़ात है ना कबूल करने वाली, लेकिन जिस चीज़ का अल्लाह ने कुरान में जिक्र कर दिया उस चीज़ को तो कोई नहीं बदल सकता। कुरान किसका है? कुरान तो अल्लाह का है ना।
آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں آپ کو ویڈیو میں دکھاتی ہوں کہ ایک مرد اور ایک عورت ہے، انہوں نے عمرے پہ جانا ہے، اور انہوں نے بھی کیا کیا ہے، یہ جو محفل میلاد پڑھنے والی ہیں نا، جو اپنے آپ کو دکھانے والی ہیں، جو خود کو شو کر رہی ہیں ہر لحاظ سے، میک اپ کر کے، اچھی بن کے، پیاری بن کے، جنہوں نے اسلام کی حدود کو کراس کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اسلام کے اندر فتنے داخل کیے ہوئے ہیں، ان عورتوں نے، پہلی بات تو یہ کہ وہ ان عورتوں کو بلا کے میلاد کرواتے ہیں گھر میں، جو سب سے پہلی غلطی یہ ان کی۔ دوسری، خود عمرے پہ جس نے جانا ہے اس کا دکھاوا کر رہے ہیں بھی یہ ماسی چاچی جو بھی ہے نا، یہ عمرے پہ جا رہی ہے۔ پہلی چیز تو یہ غلط کہ وہ جو میلاد کرنے والی ہیں بے پردہ عورتیں، ٹھیک ہے، دکھاوے والی عورتیں جو اپنے آپ کو دکھا رہی ہیں، اور وہ میں کہتی ہوں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورتوں کو زانیہ کہا ہے تو پھر ہم کیوں نہ کہیں کہ جو عورت خوشبو لگا کے بازار سے گزر جاتی ہے، جتنے لوگوں کو اس کی خوشبو پہنچتی ہے، تو وہ عورت کیا ہے؟ زانیہ، ٹھیک ہے۔ کتنا بڑا گناہ! یہ جتنی محفلیں پڑھنے والی ہیں، جس گلی سے بھی گزر جائیں، آپ یقین کریں ان کا میک اپ تو سائڈ پہ کر دیں، انہوں نے جو پرفیوم لگائے ہوتے ہیں نا، جدھر سے گزر جاتی ہیں نا وہاں پر دو دن اس کی خوشبو رہتی ہے گلی میں۔ یہ عمرہ کرنے والی جو خاتون ہیں نا، پہلی غلطی تو یہ کہ ایسی عورتوں کو گھر میں بلا کے میلاد کرواتی ہیں، اس کے بعد اپنے آپ کو دکھاتی ہیں کہ ہمیں عمرہ کرنے جا رہی ہوں، وہاں پر جا کے بھی دکھاتی ہیں کہ یہ دیکھو ہم عمرہ کر رہے ہیں۔ یہ کہاں کا عمرہ ہے؟ جب اتنے پیسے لگا کے، اتنا خرچہ کر کے جانا ہے تو اللہ کی رضا کو مد نظر رکھو کہ اللہ کی رضا کے لیے جا رہے ہیں ہم، اتنا پیسہ بھی لگایا ہے اور اب جانا ہے تو اللہ کی رضا کو مد نظر رکھو کہ اللہ پاک تو ہمارے اس عمل کو قبول کر لے، تو نے ہمیں توفیق دی ہے، اپنے گھر بلایا ہے، ہم تیرے لیے آئے ہیں۔ یہاں سے جاتے وقت بھی دکھا رہے ہیں کہ لوگوں یہ دیکھو میں عمرہ کرنے جا رہی ہوں، وہاں سے آ کے بھی میں دیکھو عمرہ کر کے آ گئی ہوں، وہاں پر عمرہ کرنے کے دوران بھی دکھا رہے ہیں میں یہ کر رہی ہوں، میں وہ کر رہی ہوں۔ کیسی عبادت ہے؟ آپ بتائیں کہ ان کا اتنا خرچہ کرنا، جانا آنا، عمرہ کرنا، اللہ کے گھر کی زیارتیں کرنا، سارا کچھ کرنا، جب اللہ نے قبول نہ کیا تو پھر وہ کس کام کا؟ وہ خرچہ ان کا کیا کسی کام کا نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو دکھاوا پسند نہیں ہے، کسی بھی کام میں نہیں ہے، خاص کر جو عبادات کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ ہے نا، اس میں تو بالکل بھی دکھاوا نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو پسند۔ حج کا، عمرے کا جو تعلق ہے نا وہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، تو اس میں دکھاوا، اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے جو حج کر رہے ہیں وہ بھی دکھاوا۔ اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا ہے کہ اگر تم میرے رستے میں صدقہ بھی کرو تو دائیں ہاتھ سے دو اور بائیں ہاتھ کو تمہارے کو خبر نہیں ہونی چاہیے کہ تم نے کیا صدقہ کیا ہے۔ یہاں دیکھو دونوں ہاتھ ہمارے اکٹھے ہیں، ہم دونوں ہاتھوں سے کام کرتے ہیں، جب اللہ نے اس ہاتھ کو بھی، اللہ تعالیٰ نے اب ہاتھ کے نزدیک تو ہاتھ ہی ہے سب سے زیادہ، تو اللہ تعالیٰ نے کہا دائیں ہاتھ سے صدقہ دو، بائیں کو خبر بھی نہیں ہونی چاہیے، اور یہاں پر کیا پوری دنیا کو خبر کر کے جاتے ہیں۔ میں اپنی ویڈیو میں نام نہیں لوں گی، لیکن اتنے سارے ٹک ٹاکر مرد ہیں، عورتیں ہیں، جنہوں نے حرام طریقے سے پیسہ کمایا ہوتا ہے اور پھر وہاں جاتے وقت بھی دکھاتے ہیں، آتے بھی دکھاتے ہیں، وہاں پر بھی جا کے ویڈیو بنا کے اپنے ولاگ بنا کے دکھا رہے لوگوں کو، جاتے بھی دکھاتے ہیں، آتے بھی دکھاتے ہیں، اور پھر وہاں اللہ کے گھر میں بھی ولاگ بنا رہے ہیں، دکھا رہے ہیں۔ تو یہ کیسا دکھاوا ہے؟ یہ عمل اللہ تعالیٰ کو بہت ہی ناپسندیدہ ہے۔ یہ جو عمل ہو رہا ہے نا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے مجھے بڑی تکلیف ہوئی ہے جب میں نے دیکھا ہے نا کہ یہ لوگ عمرہ کرنے جا رہے ہیں، ایسے بھی لوگ ہیں جو ساری زندگی دعائیں کر کے تھک جاتے ہیں، رو کے تھک جاتے ہیں، میں کہتی ہوں وفات پا جاتے ہیں، لیکن ان کو اللہ تعالیٰ اپنے گھر میں نہیں بلاتا، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر ایسے لوگ جا رہے ہیں تو یہ سوچیں تو صحیح کہ ہم اتنا خرچہ کر کے جائیں گے تو ہم کس کے لیے جا رہے ہیں؟ اگر دکھاوا ہی کرنا تو پھر گھر میں بیٹھ کے کر لو۔ اتنی دور جانا، اللہ کا گھر دیکھنے کا شوق وغیرہ ان کا کچھ نہیں ہوتا، صرف ان کا مقصد ہوتا ہے دکھاوا کرنا، دکھاوا کر دیتے ہیں۔ تو جو دکھاوا کیا ہوا عمل ہے نا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ یہی فرمائے گا کہ تم نے دکھاوا کرنا تھا، کر لیا، میرے سے اب اس کا صلہ کیا چاہتے ہو؟ میں اس کا کوئی صلہ نہیں دوں گا۔ میں تو اللہ تعالیٰ اس عمل کا صلہ دیتا ہے جو اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے، جو اللہ تعالیٰ کی بتائے ہوئے احکام کے مطابق کیا جائے، اللہ تعالیٰ نے جس طرح جو کام کرنے کا حکم دیا ہے اس کے مطابق، قرآن پاک کے مطابق جو کام کیا جائے۔ اللہ کی ذمہ داری ہے، اس کام کا اللہ نے صلہ دینا ہے ہمیں۔ جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف ہم کام کریں اس کا اللہ تعالیٰ صلہ نہیں دے گا، اللہ اس کا ذمہ دار نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دکھاوے سے منع کر دیا۔ ہم دکھاوا کریں اور صلہ اللہ سے چاہیں، ایسا تو نہیں ہوگا۔ یہ دنیا میں تو ایسا ہو سکتا ہے، اللہ کی عدالت میں تو یہ کام نہیں چلے گا۔ اللہ تو اسی کا صلہ دے گا جو اللہ کے لیے کیا جائے گا، جو لوگوں کے لیے کیا جائے گا نا اس کا صلہ لوگوں سے لو، اللہ نہیں دے گا اس کا صلہ۔ تو آپ اسی طرح میرا ساتھ دیتے رہو، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم۔